محمد و آل محمد. یا علی. نعره حیدر. معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس جشن بابرکت کی آپ سب کی خدمت میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. عموماً حضرات میں بیٹھ کے پڑھتا نہیں ہوں، مگر پیر میں تھوڑا تکلیف ہے، اس وجہ سے حضرات یہ جو کلام میں پڑھنے جا رہا ہوں یہ آپ کو ڈھونڈنے سے بھی یوٹیوب پہ بھی نہیں ملے گا، کیونکہ بس آج ہی اپنے بزرگوں کی خدمت میں بطور اصلاح حاضر کر رہا ہوں. انشاءاللہ آپ لوگوں نے سرایا تو پھر آگے بھی پڑھوں گا. سقیفہ کو زمانے سے چھپایا جا رہا ہے کیوں؟ سقیفہ کو زمانے سے چھپایا جا رہا ہے کیوں؟ اب اس ناسور پہ مرہم لگایا جا رہا. ناسور پہ مرہم لگایا جا رہا ہے کیوں؟ نہیں ہے مرد کیا کوئی بھی اصحاب پیغمبر میں؟ نہیں ہے علی کو آج خیبر میں بلایا جا رہا ہے. علی کو آج خیبر میں بلایا جا رہا ہے کیوں؟ محمد سے ذرا پوچھو سلا کر اپنے بستر پر. محمد سے ذرا پوچھو سلا کر اپنے بستر پر. علی کو توجہ کا طالب ہوں. خدا کے حکم سے مہر نبوت تک علی پہنچے. خدا کے حکم سے مہر نبوت تک علی پہنچے. منظر دیکھ کے تو تل ملایا جا رہا ہے.
اور مولا عباس کے چاہنے والے بیٹھے ہیں، شیر ملاحظہ فرمائیں گے، فقط ایک مشک اتری ہے ابھی موجوں کے سینے پر، فقط ایک مشک اتری ہے ابھی موجوں کے سینے پر، بدن دریا تھرایا جا رہا ہے، بدن بدن دریا کا آخر تھر تھرایا جا رہا ہے، کیوں بدن دریا کا آخر تھر تھرایا جا رہا ہے کیوں۔ اور یہ شعر اور سن لیجئے، آپ لوگوں نے محبتوں سے نوازا، اس کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ یہ منقبت پوری ہوگی۔ ملاحظہ فرمائے شعر، محمد میں سبحان اللہ، محمد مصطفیٰ لے محمد مصطفیٰ لے جل کو محف سے اٹھایا تھا، انہی لوگوں کو ممبر پر بٹھایا جا رہا، محمد مصطفیٰ لے جل کو محفل سے اٹھایا تھا، انہی لوگوں کو ممبر پر بٹھایا جا رہا ہے کیوں، انہی لوگوں کو ممبر پر بٹھایا جا رہا ہے کیوں، انہی لوگوں کو ممبر پر اٹھایا بٹھایا جا رہا ہے کیوں۔ اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں، ملاحظہ فرمائیں گے، ستم کی موت حق کی زندگی کی بات ہے ورنہ، ستم کی موت حق کی زندگی کی بات ہے ورنہ، ستم کی موت حق کی زندگی کی بات ہے ورنہ، سرینو کے سنا قرآن سنایا جا رہا ہے، سرینوں کے ستم کی موت حق کی زندگی کی بات ہے ورنہ، سرینوں کے سلا قرآن سنایا جا رہا ہے کیوں۔ محمد مصطفیٰ نے جن کو محفل سے اٹھایا تھا، انہی لوگوں کو ممبر پر بٹھایا جا رہا ہے کیوں، انہی
جا رہا ہے کیوں. ایک درود پڑھیں محمد آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. علی مولا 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 یا علی. کہتا ہے زندگی میں جو اکثر علی علی. کہتا ہے زندگی میں جو اکثر علی علی. ہوگا لہد میں اس کی زباں پر علی علی. لہد میں اس کی زباں پر علی علی. بدعت اگر ہے غیر خدا کو پکارنا. بدعت اگر ہے غیر خدا کو پکارنا. خیبر میں کیوں پکارے پیغمبر علی علی. سبحان اللہ. خیبر میں خیبر میں کیوں پکارے پیغمبر علی علی. میسم زبان کٹا کے بھی خاموش کب رہے. میسم زبان کٹا کے بھی خاموش کب رہے. میسم زبان کٹا کے بھی خاموش کب رہے. قطرے لہو کے چیخ کے بولے علی علی. سبحان اللہ سبحان اللہ. قطرے لہو کے چیخ کے بولے علی علی. علی علی واحد کی قسم واجد بھی علی. ہر فیضے سے زاہد بھی علی. بے بدر علی باقی بھی علی. میرا سین چاہے ساقی بھی علی. سچا سچا کافی بھی علی. ہے سوست دامن فکر علی. ہے سوست دامن فکر علی. تو سے ترپین میں نور علی. تو سے پر نور ظہور علی. رتبہ ہے خدا کے ولی کا ولی. ہے غین سے پاک علی کا علی. کرلام سے پوچھو کیا ہے علی. نو لاکھ کی بات فضا ہے علی. کرلام سے پوچھو کیا ہے علی. نو لاکھ کی بات فضا ہے علی. کون ہے علی کے کلیوں کی چٹک میں علی. ڈالی کی لچک میں علی. پھولوں کی مہک میں علی. کیا نام ہے پیارا علی. نبیوں نے پکارا جو کبھی نہ ہارا علی. سلطان ہمارا علی. اعلان قدیر علی. اعلان قدیر علی. جب تک میں پیچھے والے سے نہیں بلاؤں تب تک میں بولتا رہوں گا. اعلان قدیر علی. سلطان قدیر علی. ایمان قدیر علی. ایک سچی بات علی. ہجرت کی رات علی. بستر پہ نبی کے علی. وہ دیکھا ملا علی. اے شاہ مردہ علی. اے شیر یزدا علی. مت ڈر کے بولو علی. زور سے بولو علی. ہر جنگ کا فائٹر علی. قرآن کا رائٹر علی. دم مست کلندر علی. دم مست کلندر علی. تو قبر کے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر علی. تو قبر کے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر. میسم زباں کشا کے بھی خاموش کب رہے. قطرے لہو کے بولے بھی کھل کر علی علی.
قطرے لہو کے بولے کھل کر علی علی قرطاس عشق پر تھا نصیری کا امتحان قرطاس عشق پر تھا نصیری کا امتحان قرطاس عشق پر تھا نصیری کا امتحان لکھا خدا خدا تھا پڑھا پر علی علی لکھا خدا خدا تھا پڑھا پر لکھا خدا خدا تھا پڑھا پر علی علی ایک درود پڑھ لیں حضرات اس رخ سے ذرا دیکھیں معیار سکینہ کا اس رخ سے ذرا دیکھیں معیار سکینہ کا مشہور زمانہ ہے ایثار سکینہ کا ایک مشک رہے پرچم سے رہے لپٹی ایک مشک قیامت ہوتا رہے غازی کو دیدار سکینہ رہے غازی کو دیدار سکینہ کا ایک درود پڑھ لے محمد آل محمد کی بارگاہ حضرات یہاں سے انشاءاللہ بھی ہم کو حسن بھائی کو سننا ہے ایک مطلب اور دو تین شعر اور ملاحظہ فرما لیں نیا بھائی مطلب بطور خاص حاضر کر رہا ہوں سناتا ہوں جس کے سینے میں خدائی عشق پیمبر رکھ دے ملاحظہ فرمائیں گے ایک ایک مصرع بطور خاص جس کے سینے میں خدا عشق پیمبر رکھ دے وہ اگر چاہے تو کوزے میں سمندر رکھ دے وہ اگر چاہے تو کوزے شیر ملاحظہ فرمائے اہل علم تشریف فرمائے حکم حیدر سے
जो पलटा तो ये बोला सूरज हुक्म है दे رکھ دے شیر ملاحظہ فرمائے حضرات شب یسرہ نے بلایا جسے نالین سمیں بالکل متوجہ نہیں کرنا ہے آپ کو بہت بیدار ہے شب یسرہ رکھ دے اس کے سائے کو خدا کے سے زمین پہ رکھ دے شیر ملاحظہ فرمائے حاضر کرتا ہوں اس کے سائے کو خاص طور سے اپنے نوجوان بھائیوں کے لیے شیخ اسلام کی تبلیغ نہ ہوگی تجھ سے کیا کہنے کیا کہنے شیخ اسلام کی تبلیغ نہ ہوگی تجھ سے اپنے کاندھوں پہ اٹھایا ہوا بستر سبحان اللہ واہ واہ رکھ دے اپنے کاندھوں پہ اٹھایا ہوا بستر رکھ دے اور یہ دو شعر حضرات بطور خاص تمام مولائیوں کے لیے جہاں جاتے میری آواز جا رہی ہے ٹھوکرے خود ہی سنبھالیں گی نجف تک مجھ کو دوسرا مصرع بطور خاص ٹھوکرے خود ہی سنبھالیں گی نجف تک مجھ کو جس کا جی رکھ دے جس کا جی چاہے ٹھوکرے خود ہی سنبھالیں گی نجات تک مجھ کو جس کا جی چاہے میری راہ میں پتھر رکھ دے جس کا جی چاہے اور حضرات یہ شعر اور ختم دعا جس کا جی چاہے میری راہ میں پتھر رکھ دے ملاحظہ فرمائے شعر بھیا دیکھئے گا دیکھنا چاہے اگر کوئی غدیری منظر
वाह वाह सुभान अल्लाह देखना चाहे अगर कोई गदीरी मंजर देखना चाहे अगर कोई गदीरी मंजर सिर्फ कुरान को कुरान के ऊपर सुभान अल्लाह वाह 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 सुभान अल्लाह वाह वाह सुभान अल्लाह हाय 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 वाह वाह सुभान अल्लाह देखना चाहे अगर कोई गदीरी मंदिर सिर्फ कुरान को कुरान के ऊपर रख दे सिर्फ कुरान को एक दुरूद पढ़ दें हजरत अल्लाह हुकुम की तामील मतलब दो तीन शेर मुल्लादा फरमा ले एक और गदीरी सलवात पढ़ दें हजरत मौला अली की तो बात ना पूछो जी मौला अली की है शान निराली मौला अली की तो बात ना पूछो जी मौला अली की है शान निराली वाके लगे पग आके बड़ाई के जाके लगे हाथ रोजे की जाली सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह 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 सुभान अल्लाह आके बड़ाई के जाके लगे हाथ रोजे की जाली मनुष्य हो राजा हो रंग की दिन दुखी के पलटत द्वार से जाके ना ताली मौला अली की तो बात ना पूछो जी मौला अली की है शान निराली मौला अली की तो बात ना पूछो जी मौला अली की है शान निराली यहाँ से तीन शेर है हजरत मुलाजा फरमा ले तीनों पर के शाम के घोर अंधेरों के बीच ही धर्म की नाव थी डूबने वाली वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह शाम के घोर अंधेरों के बीच ही धर्म की नाव थी डूबने वाली वाके से पुत्रों ने जान लुटा कर दीने मोहम्मद की लाज बचा ली मौला सुभान अल्लाह वाह वाह सुभान अल्लाह मौला अली की तो बात ना पूछो जी मौला अली की है शान निराली वाह रे मेरे मौला कंबर हो या के जोनो अबू जर जर अम्मार हो या के सलमान अली इश्क अली में डूब के शेर सुनिएगा कंबर हो या के जोनो अबू जर जर अम्मार हो या के सलमान अली कंबर हो या के जोनो अबू जर जर अम्मार हो या के सलमान अली कंबर हो धर्म ना देखे ना देखे कि नस्ल है गोरी या काली वाह सुभान अल्लाह वाह वाह सुभान अल्लाह वाह वाह सुभान अल्लाह मौला अली की है शान निराली मौला अली की तो बात ना पूछो जी मौला अली की है शान निराली ऐसन योद्धा ऐसन योद्धा ऐसन योद्धा रहे रण क्षेत्र में जिनसे ना जाती थी तेग संभाली वाह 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 सुभान अल्लाह ऐसन योद्धा रहे रण क्षेत्र में जिनसे ना जाती थी तेग संभाली खैबर का द्वार तोड़े वे कैसे की छूटी नहीं जिनसे दारू की प्याली